وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. آج کتنے لوگ ہیں جو پریشان ہیں جادو جن سے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ راز دیا تھا، فرمایا ستر ما بین اعین الجن وعورات بنی آدم اذا وضع احدهم ثوبه ان یقول بسم اللہ، لباس اتارتے وقت بسم اللہ ضرور پڑھیے، یہ وہ کلمات ہیں جس کی وجہ سے جن اور انسان کے درمیان پردہ حائل ہو جاتا ہے، جن دیکھ نہیں سکتا. وگرنہ یہ بات یاد رکھیے گا کہ نظر بد صرف انسانوں کے نہیں لگتی، نقصان صرف جو ہے جادو نہیں کرتا، جن بھی نقصان کرتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان صحیح الجامع کا ہے، 3610 حدیث کا نمبر ہے.